کیا ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری با ہوا کیا ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری با ہوا قرض لیتی گاری با ہوا کیا ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری با ہوا کیا ذوق فضا شفاعت ہے تصویر اپنے پیارے کی سواری با ہوا کیا تصویر اپنے پیارے کی سواری با ہوا ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر انگلیاں ویز پر پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر پنجاب رحمت کی ہے جاری با جاری با ہوا نگدیاں پل جا بے رحمت کی جاری با ہوا کسی نے آم کے قربان اس اکرام کے ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری با اس سوئے ممبر
سوئے میں پر کی بہار بیچ میں جنت کی پیاری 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 جنت کی پیاری پیار پیاری بابا کیا مدینے سے سبا آئی کہ پھولوں میں گیا کیا مدینے سے سبا کہ پھولوں میں کچھ نہیں بھی پیاری پیاری بابا کچھ نہیں اٹھتی گئے کس شان سے گردے سواری وا اٹھتی گئے کس شان سے گردے سواری وا جب دیکھو دیکھو تازہ جرم گے نفس یہ کیا ظلم گے جب دیکھو تازہ جرم گے نا تو کی سر پہ اتنا بوجھ بھاری با سر پہ اتنا بوجھ بھاری بابا نہ تو کہ سر پہ اتنا بوجھ بھاری بابا بارائے دل بنا دل سے تحفے میں رضا پارائے دل بنا نکلا دل سے تحفے میں رضا سگانے کوسنی جان پیاری وا اتنی جان پیاری وا کیا غیظ و افزا شفاعت ہے تمہاری وا گاری وا کیا راگ ز
آفزا شفاعت ہے.